वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। असफर, बात वही हो रही है कि जब पाकिस्तान में हालात ख़राब होते हैं तो यहाँ पर लोग बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं उसके वाले से। आप कम्युनिटी में काफ़ी ऑपरेट करते हैं, आप यहाँ से रिपोर्टिंग करते हैं, और आपने लोगों को क्या पाया? इससे पहले कि आप जवाब दें, मैं नाजरीन से भी ये रिक्वेस्ट करूँ कि नाजरीन, आप लोगों से हमारी ये रिक्वेस्ट है और हमारी ख्वाहिश है कि आप इस बहस में ज़रूर हिस्सा लें और हमें अपनी राय से शेयर करें हमारे साथ अपनी राय कि आप लोग क्या सोचते हैं जब भी पाकिस्तान में ऐसी सूरत हाल पैदा होती है तो यहाँ पर हमारे क्या जज्बात होते हैं। असफर, आप क्या कहेंगे? जहांगीर साहब, देखिए, वतन से दूर रहने वाले लोगों के लिए, देखिए, पाकिस्तान से तो वो निकल आए लोग, लेकिन पाकिस्तान उनमें से तो नहीं निकला ना। जी बिल्कुल। तो वो दिल वहीं धड़कता है। जी, दिल वहीं धड़क रहा होता है। तो मैंने ये जो महसूस किया, मैंने पाकिस्तान में रिपोर्टिंग की है, बस ग्रास रूट लेवल पे मैं लोगों के दरमियान रहा हूँ। मैंने ये महसूस किया है कि पाकिस्तान में रहने वाले जो पाकिस्तानी हैं, उनसे ज़्यादा बैरून मुल्क जो लोग हैं वो पाकिस्तान के हालात पे ज़्यादा तशवीश में मुब्तला होते हैं। और वहाँ पाकिस्तान में तो ऐसा लगता है कि यूज्ड टू हो गए हैं सूरत हाल से, लेकिन यहाँ लोग तशवीश से मुब्तला होते हैं। और इसकी एक बुनियादी और वजह भी है कि उनके सामने एक कंपेरिजन है बिल्कुल कि यहाँ की जो एक तरक्की याफ्ते माशरे के किस रास्ते पे चल के किस तरह के स्टेप लेकर हम तरक्की कर सकते हैं, और उसके सामने एक कंपेरिजन होने की वजह से वो ज़्यादा उनको महसूस होता है कि पाकिस्तान में हालात क्यों ख़राब हो रहे हैं, और किसे ना सिर्फ क्यों ख़राब हो रहे हैं बल्कि इनके पास बड़े अच्छे मुदल्लिल दलाइल भी हैं कि इसको इस तरह ठीक किया जा सकता है। लेकिन मैं ये बताना चाहूँगा कि अभी शफ़क़त तनवीर साहब भी हमारे साथ लाइन पे भी हैं, और यहाँ पे मैं देखता हूँ कि पाकिस्तान में कि हर सियासी जमात के लोग यहाँ पे मौजूद हैं और अपनी अपनी पार्टियों के एक शाखे बना रखी हैं। लेकिन अमलन सूरत हाल ये है कि ये जो एक सवाल भी अभी आया था कि क्या यहाँ के लोग अपनी पार्टी को क्या इनपुट देते हैं, लेकिन मेरा जो तज्जिया है, मेरी जो मुताला है वो ये है कि जो बैरून मुल्क पाकिस्तानी हैं जो पार्टियों के साथ एफिलिएट हो गए हैं, उनकी पार्टी उनको बिल्कुल कोई इनपुट उनसे नहीं लेती। ठीक है बिल्कुल। मुनीर साहब हैं कोलोराडो से, उनकी कॉल ले लेते हैं। जी मुनीर साहब, वेलकम टू द शो। जी, मैं कह रहा हूँ कि मुख्तलिफ चैनलों में तख्त लाहौर और तख्त इस्लामाबाद की लड़ाई हो रही है। वो ऐसे है जैसे खांचों से पट्टे निकाल के ना वो लड़ाते हैं। हम इनसे इल्तिजा है कि सिर्फ ये हम जानना चाहते हैं कि कौन सी दूध और शहद की नहरें बहा रहे हैं इस्लामाबाद में भी और लाहौर में भी, और बराए करम वो भी लेके आए जो क्या कर रहे हैं। बस इतनी मेरी। बिल्कुल ठीक है, थैंक यू सो मच फॉर योर मेरा ख्याल है मैं इस सवाल का जवाब तो यकीनन बेहतर होगा कि शफ़क़त तनवीर साहब जी। शफ़क़त साहब, आप क्या फरमाएंगे? आपने हमारे नाजरीन की कुछ राय भी सुनी और असफर के कुछ कमेंट्स भी सुने। आप क्या समझते हैं? आपको भी तो यहाँ पर लोग कुछ फीडबैक देते हैं। शफ़क़त तनवीर साहब, मेरा ख्याल है शफ़क़त साहब की लाइन ड्रॉप हो गई है। असफर, ये बताइए। मैं अपनी बात को कंटिन्यू करना चाहूँगा कि देखिए, पाकिस्तान के यहाँ जो पाकिस्तानी अमेरिकन जो हैं बहुत अच्छी तजुर्बात रखते हैं यहाँ के। इन्होंने इस माशरे को तरक्की देने में भी अपना एक रोल प्ले किया है। पाकिस्तान के में ये बहुत अच्छा रोल प्ले कर सकते हैं उसकी तरक्की के लिए, लेकिन हम देखते हैं कि पाकिस्तान में इनकी बात का कोई वजन नहीं है। और अब तो इससे और आगे बढ़कर इससे आगे बढ़ के ये भी हुआ है कि जो आपके तारकीन वतन है उनके इलेक्शन में हिस्सा, हालांकि आप इंडिया में देखें, इंडिया में उन्होंने क्या किया कि वहां पर इंडिया में गुज़श्ता 15-16 साल से हर साल तारकीन वतन का एक नेशनल कन्वेंशन होता है। इस साल वो जयपुर में हुआ और वहां पर इंडिया के प्राइम मिनिस्टर मनमोहन सिंह ने ऐलान किया कि वो जो नॉन रेजिडेंट इंडियंस है, NRIs, उनको वो वोटिंग का राइट दे रहे हैं। ठीक है जी। शफ़क़त साहब से हमारा राब्ता दोबारा बहाल हो गया। शफ़क़त साहब, हमने आपकी जब लाइन ड्रॉप हुई थी तो हमारे पास कुछ कॉल्स आई और जिसमें यह कहा गया कि आप लोगों का यहाँ पर कम्युनिटी से इंटरेक्शन होता है, यहाँ पर पीपल्स पार्टी के कुछ जियाले मौजूद हैं, अच्छी खासी तादाद में मौजूद हैं, तो आप लोगों को उनकी तरफ से कोई ऐसा रिएक्शन नहीं आता कि आप लोग कर क्या रहे हैं, और आम लोगों की तरफ से भी? देखें, एक ये इट्स पॉइंट ऑफ द थिंकिंग कि किस पॉइंट ऑफ व्यू से आप देख रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है वर्सेस जो अपोजिशन पार्टीज हैं। अच्छा, अगर आप उन पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो वो आपको हर चीज गलत ही नजर आएगी कि जो भी आपको नक्स नजर आएगा वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में आपको नजर आएगा। अगर आप हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे, हम एक फाइट कर रहे हैं, एक हम टेररिज्म के खिलाफ फाइट कर रहे हैं, एक दुनिया के खिलाफ कर रहे हैं। तनवीर साहब, सॉरी, मैं यहाँ पे बात कर दूंगा। यहाँ पे तनवीर साहब, आपसे मैं सिर्फ ये सवाल करना चाहूंगा कि
ایک اپوزیشن کے پوائنٹ آف ویو سے اور ایک گورنمنٹ کے پوائنٹ آف ویو کے بجائے ایک غیر جانبدار پوائنٹ آف ویو سے ہم نہیں دیکھ سکتے تاکہ ہم صحیح نتیجے پہ پہنچ سکے؟ جی I do agree. I do agree. آپ کے ساتھ کہ ہمیں ایک نیوٹرل پوائنٹ آف ویو سے بھی دیکھنا چاہیے، اور اس میں جو بھی ہم لوگ اس میں پاکستان پیپل پارٹی کے پاس میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ ہم فرشتے بالکل فرشتے ہیں اور بالکل صحیح کام کیا ہم نے، غلطیاں ہم سے بھی ہوئی ہیں، لیکن کب تک ہوتی رہیں گی یہ غلطیاں؟ ہر ایک چیز غلطی کی ہے، ہمارے پازیٹو پوائنٹ بھی آپ دیکھیں. نہیں پازیٹو پوائنٹس ہیں اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن دیکھیں آج بھی آپ کو دیکھیں گورننس کہاں ہے جی؟ گورننس آپ مجھے یہ بتائیں کہ میں آپ کو تھوڑا لے کے جاؤں. جیسے ہماری حکومت آئی اور یہ آپ لوگوں کو افسر بھائی آپ کو تو پتہ ہی ہوگا، 3 مہینے کے بعد جنرل مشرف نے کہنا شروع کر دیا تھا اور یہ حکومت جانے والی ہے. دیکھیے اور جو بھی تھے یہ کہنا شروڈ کر گئے تھے اور جی 4 مہینے لیکن اس کی وجہ یہ نہیں تھی کہ آپ نے تصادم شروع کر دیا اداروں کے ساتھ تصادم. ہر مہینے آپ نے دیکھا ہے ہمیں ڈیڈ لائنز دی گئی. نہیں لیکن آپ کا اس کی وجہ تو یہ بھی تھی نا جی. 27 کو جائے گی. یہ تو صاحب میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ دیکھیں حکومتیں کسی کے کہنے پہ آتی نہیں ہیں اور نہ کسی کے کہنے پہ جاتی ہیں. مجھے یہ بتائیے کہ اس حکومت نے اپنے قائم رہنے کا کیا جواز رکھا؟ اس وقت لوگوں کے عوام کے حقیقی مسائل کو ایڈریس کرنے کے بجائے آپ نے اداروں کے درمیان تصادم کی فضا پیدا کی ہوئی ہے. جو آپ کہیں گے کہ میں دیکھیں میری آپ نے نہیں کی، آپ کا موقف دیکھیے، آپ کا موقف ہے کہ میری بات مکمل ہونے دیں. آپ کا موقف یہ ہے، آپ کا ادارے خلاف نہیں ہوتے. بات یہ ہے کہ دیکھیے بات یہ ہے کہ آپ کو ادارے چلانے کی عادت نہیں ہے. ریاست کے 3 ستون ہوتے ہیں، مقننہ، عدلیہ اور انتظامیہ. ہمارے یہاں پاکستان میں عادت یہ رہی ہے کہ انتظامیہ تمام اداروں پہ حاوی رہی ہے. جب یہ 2 عدلیہ اور مقننہ کے جو ادارے ہیں یہ ان کو علیحدہ ستون تو بننے دیں. آپ کو عادت نہیں رہی ہے، جب یہ عدلیہ عدالت کا فیصلہ نہ کرے تو کیا کرے؟ اب مجھے یہ بتائیے آپ یہ بتائیے کہ انتظامیہ نہیں تو اس بات کا فیصلہ بھی آپ ہی کریں گے کہ 1 سائیڈڈ کریں گے یا 2 سائیڈڈ کریں گے؟ اگر آپ ایک چیز آپ دیکھیں نہیں کہ آپ کے سامنے اب آپ کو کیا نظر نہیں آیا اس بات کا فیصلہ کون کرے گا؟ مجھے یہ بتائیے اس بات کا فیصلہ کون کرے گا؟ میں فوجی عدالتیں لگاؤں گا اور مجھے پہلے بھی لگائی تھی. مجھے یہ بتائیے کہ اس بات کا آپ کسی کو تو اختیار دیں گے کہ کون فیصلہ کرے گا؟ کسی کو تو اختیار دیں گے کہ یہ کون فیصلہ کرے گا؟ عدالت فیصلہ کرے گی. اوکے لیکن اس بات کا فیصلہ کون کرے گا؟ انتظامیہ کرے گی. اسفر مجھے ذرا ایک بات کر لیجیے. اچھا نہیں، اکرم شیخ کے اوپر کنٹیمپٹ آف کورٹ لگی ہوئی ہے، آج تک اس کا فیصلہ نہیں آیا. ابھی آپ تو آپ عدالت میں جائیے. دیکھیے اس کا فیصلہ آیا. اس بات کا فیصلہ کون کرے گا یہ بتائیے کہ عدالت فیصلہ خود کرے گی یا آپ کے اشارے پہ کرے گی؟ میں ایک سوال کر رہا ہوں شفقت صاحب. کرنا چاہیے، میں یہ نہیں کہتا ہوں، لیکن ادھر کوئی تھوڑی سی بات ہو جائے تو اگر پیپلز پارٹی کے اگینسٹ آ رہی ہے تو فوراً ساری عدالتیں بند ہو کے کام کر کے. اب مجھے یہ بتائیے کیا آج آپ لوگ نہیں، لیکن سوال کرتا ہوں کیا آپ کو ایک سوال کا جواب دے دیں کہ اب مجھے بتائیے کہ سوئس عدالتوں میں مجھے اس سوال کا جواب دے دیں. مجھے اس وقت ہر آدمی کو مل رہا ہے. مجھے ایک سوال کا جواب دے دیں کہ سوئس عدالتوں میں جو مقدمات ہیں اس کی بحالی کے لیے خط کا مسئلے کو آپ نے ایک ایشو بنا رکھا ہے، عدالت کے فیصلے نہیں مان رہے. آپ مجھے بتائیے کہ بتائیے کہ سوئس عدالتوں کے جو کیسز ہیں اس میں دال میں کالا ہے کیا؟ مجھے بتائیے کہ آپ بتائیے خط نہ لکھنے کا قانونی جواز میں ایک طرف بات کرتا ہوں، مجھے صرف یہ بتائیے کہ اخلاقی جواز کیا ہے؟ ٹھیک ہے، اگر آپ کسی چیز کے پیچھے کسی حکم کے پیچھے اگر اخلاقی جواز نہیں ہے تو آپ کہاں کھڑے ہیں؟ آپ مجھے بتائیے کہ آپ کا اس کے نتیجہ دیکھیے کہ آپ جو سروے رپورٹ سے اب تک آ رہی ہیں کہ حکومت اس وقت تاریخ کی بھی انتہائی غیر مقبول ترین حکومت ہے. کیسے؟ دیکھیے ہماری رپورٹ یہ ہے کیلیفورنیا سے کال ہے. شفقت صاحب کیلیفورنیا سے ایک کال ہے. شفقت صاحب کیلیفورنیا سے ایک کال ہے. شفقت صاحب کیلیفورنیا سے کال ہے، وہ لے لیتے ہیں. میں کال لے لیتے ہیں. شفقت صاحب پہلے ایک کال لے لیتے ہیں کیلیفورنیا سے اور اس کے بعد اگر ہم باری کا انتظار کریں تو بہتر رہے گا. جی یور آن ایئر. عرفان صاحب یور آن ایئر. السلام علیکم سر. سب سے پہلے تو میں آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اس فورم پہ کم سے کم پاکستانی جو ہیں امریکن انہیں بولنے کا موقع دیا. اس کے بعد دوسری بات یہ کہ یہ جتنی جماعتیں جو آن بورڈ ہیں اس وقت، پیپلز پارٹی ہو یا مسلم لیگ ہو، یہ سب چور ہیں.
جو اس سے پہلے ایک آمنہ نے بڑی اچھی بات کی تھی کہ یہ جو لیڈر صاحب ہمارے شفقت صاحب بول رہے ہیں اپنے لیڈرز کو پاکستان میں بتاتے کیوں نہیں کہ امریکہ میں جو کچھ دیکھے جاتے ہیں. میں ریسنٹلی پاکستان گیا, میرا تعلق اس سے پہلے پاکستان آرمی سے رہ چکا ہے, اور میں نے وہاں جا کے یہ جو ہمارے یہاں جہاں ٹیکنالوجی ہے بجلی کی, اس کے متعلق اپنے دوست جو گورنمنٹ میں موجود تھے انہیں بتایا کہ جی آپ کا مسئلہ حل ہو سکتا ہے یہ پنکھوں سے, آپ کا مسئلہ حل ہو سکتا ہے یہ سی این جی اسٹیشن بند کریں. اب آپ نے ہر گاڑی جو ہے وہ سی این جی پہ لگا رکھی ہے, پہلے آپ ڈومیسٹک لوگوں کو پرووائڈ کریں. امریکہ میں پچھلے 10 سال سے ہوں, میرے بچے یہاں پڑھ رہے ہیں, مجھے آج تک کسی عدالت سے ناانصافی نہیں ملی. چالان میرا اس وقت ہوتا ہے جب میں خود ریڈ لائٹ کراس کرتا ہوں. بیسک کمی جو ہے وہ سر ہے لا اینڈ آرڈر اور جسٹس کی. انہوں نے ٹھیک ہے عرفان صاحب, آپ کا ہم تک جو نقطہ نظر تک پہنچ گیا. ناظرین ایک بریک کا وقت ہوا چاہتا ہے. ویل بی بیک آفٹر شارٹ بریک, پلیز اسٹے ود اس.